अस्सलाम वालेकुम शाहीन साहब, कैसे हैं सर? सर, वालेकुम सलाम। और आपको भी और आपके सारे सुनने वालों को भी मेरा बहुत बहुत सलाम। शाहीन साहब, जो कश्मीर से विजुअल्स आ रहे हैं वो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि हम शायद ये पाकिस्तान में ये वाले विजुअल्स देखेंगे। जी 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 जी, ये कश्मीरी जो है ना, ये सबसे नंबर ले गए हैं सर। ये लेकिन मैं बात तो है ही। लेकिन मैं आपको सर इससे बात करने से पहले जो है ना, मैं वो जो आज ट्रंप साहब ने बात की है आसिम मुनीर साहब के हवाले से, मेरे ख्याल में जो आसिम मुनीर साहब है ना वो पाकिस्तानियों को ट्रूली रिप्रेजेंट करते हैं। वो जो मैंने आपको कहा था ना कि वो जो सिर्फ तारीफें करते हैं, लोग इस तरीके से बातें सर, मनवाते हैं जी। मक्खन लगाने में मक्खन और लगाने में चापलूसी में और टीसी में और जो इस तरह की बातों में तो खैर सारे एक से बढ़ के एक हैं, शहबाज सही है। शरीफ आसिम मुनीर को लगाता है, आसिम मुनीर ट्रंप को लगाता है। अब ट्रंप जो है उसकी आपको पता है पर्सनैलिटी भी कुछ इस किस्म की है। उसको पसंद है बिल्कुल कि यार कोई मेरी चापलूसी करे, जो है ना वो एक नए अनोखी बिल्कुल, चीज उनको वैसे है वो वो अमेरिका उसकी में। तारीफ कर दे, वो उसको भूलती नहीं है। वो रोज उसकी तारीफ, वो यही कहा जाता है। वो हाँ, अब वो रोज कहता है कि जी मेरा शुक्रिया अदा किया आसिम मुनीर ने कि मैंने लाखों लोगों की जान बचा ली, मैंने इंटरवीन करके वो करा दिया। हालांकि कोई बेवकूफ आदमी, 2 दिन नहीं चलनी थी वो लड़ाई। ना किसी ने कोई न्यूक्लियर इस्तेमाल करना था, ना कुछ करना था। वो कहता है मैंने लाखों अच्छा लोगों की जान अच्छा, बचा ली। उन्होंने यहाँ पे बात नहीं खत्म की शाहीन साहब। उन्होंने आगे पता क्या क्या ट्रम्प साहब ने उन्होंने कहा है कि उसने मेरी जिस तरीके से तारीफ की है ना, मुझे बहुत अच्छा लगा है। उन्होंने ये भी हाँ, वो आखिर में है लाइन ना, बोली है। तो वो तो एक एक क्रेडिट तो आसिम मुनीर साहब को जानता है कि वो मक्खन, उनको उनको पता चल गया कि किस जगह पे मक्खन लगाना है। मतलब है, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ और इन लोगों से ज्यादा तेज मक्खन लगाना, उनको अच्छा मक्खन लगाना आता है। सही है, और जो सही जगह पे आता है, सही जगह लगाना चाहिए ना, वो सही जगह लगाया उन्होंने। बहरहाल ये कश्मीर की सूरत हाल के ऊपर जरा बात करें थोड़ी सी आज। बात करें सर, बिल्कुल कश्मीरियों ने तो बहुत जबरदस्त काम दिखाया हुआ है सर। चुका काम चुक देता है उन्होंने ये। मुख्तारिया काम बच गया। जो कहते हैं ना, सर वहां पे ये अंदाजा करें, गोलियां चल गई हैं, सब कुछ हो गया, लेकिन लोग नहीं, बल्कि और बढ़ चढ़ के आगे आ रहे हैं लोग अब इसमें। देखिए जनाब, बात यह है कि कश्मीरियों के बारे में बहुत साल पहले ये एक बड़ी मशहूर पंजाबी की कहावत थी। और लोग अक्सर ये कहते थे कि यार, कश्मीरियों से लड़ाई की बात नहीं करो। उनसे, उनकी बंदूक जो है ना, वो उनसे नहीं चलती। वो नहीं उठा सकते बंदूक, वो नहीं लड़ सकते कभी, वो कन्फ्रंट नहीं कर सकते, ये कहते थे। और जो कहावत थी पंजाबी की, वो ये थी, ये सबको पता होगी जो पंजाबी जानते हैं, कि उनके बारे में एक आदत था कि उनकी बंदूक जो है ना, वो जब धूप चढ़ सी तो ठुस कर सी, जब सुबह गर्म होगी बंदूक धूप से तो फिर वो चलेगी, वैसे नहीं चलेगी। हम्म। उन्होंने नहीं चलानी। ये हम्म। उनके बारे में कहा जाता था। और अब जो है ना, वो कश्मीरियों ने, मेरा ख्याल है जो उनको इंस्पिरेशन मिला है मकबूजा कश्मीर में, जो लोगों ने लड़ाई की है कश्मीरियों ने, जो बाकी उनके अपने अंदर जो कश्मीरियों ने ऑर्गेनाइजेशन की है वो की है, और उसके बाद अब ये जिस तरह वो निकले हैं, वो तो खड़े हो गए हैं जी। गिलगित बल्तिस्तान वाले लोग और ये लोग, ये मतलब है कि दे आर यूनाइटेड। लगता है कि ये एक नेशन है, एक कौम है, एक ग्रुप है जो नहीं अपने आप को बेचने वाले। और वो खड़े हो गए, तो खड़े हो गए तो एक दफा पहले भी वो खड़े हुए थे, उन्होंने सारे बिल बिल अपने सब कुछ माफ करा दिए थे। ये इन्होंने भाग गए फौजी, उन्होंने कहा जी यार अब कश्मीरियों से कौन लड़े, पहले जरा इमरान खान को हम ठीक कर लें, फिर हम देखेंगे इनको। अब वो दोबारा खड़े हो गए हैं, और वो उनको उन्होंने फौजें वौजें इस्लामाबाद से भेजी है, पुलिस भेजी है। वो इनकी पुलिस का ऐसा कीमा बना के वहां से बाहर भेजेंगे कि वो कोई बात नहीं करते, उनको ये वहां कोई ठहर नहीं सकेगा, वो रास्ते बंद कर देंगे वो। यही काम अगर गंडापुर साहब आधा कर देते ना केपी में, तो ये इमरान खान की और इनकी सिचुएशन इस वक्त बहुत ही डिफरेंट होती। मगर कश्मीरियों ने जो कर दिया है, सलाम है उनको सर। और मेरा ख्याल है कि वो अब, उसका एक और मतलब भी है जो मैं आपको यानी अपनी राय दे दूं, कि अब ये आजाद कश्मीर जो है ना, ये पाकिस्तान के साथ नहीं रहेगा। ये आजाद कश्मीर अब रियली आजाद होगा, और उधर का कश्मीर भी आजाद होगा, इधर का भी। ये दोनों मिलके अपना एक अलग मुल्क बनाएंगे, चाहे कितनी देर लगे। मगर स्ट्रगल उन्होंने जिस तरह से की है शुरू, ये उसी एंड पे जाएगी। पाकिस्तानियों को भूल जाना चाहिए कि जी ये अब ये कश्मीर जो है ना हमारा है। और ये फौजी जो है ना, अपनी फौजी जोर लगाएंगे, जो भी करेंगे, ये फौजी इनको ऐसी ऐसी
فوج کی مار پڑے گی ان کو وہاں پہ کہ یہ فوجی ان کو نہ قابو کر سکیں گے، نہ کشمیر کو قابو کر سکیں گے. وہ مقبوضہ کشمیر کو تو چھوڑ دینا، وہ تو ان کے ہاتھ سے بہت پہلے نکل گیا. اپنا کشمیر بھی اب انہوں نے گنوا دیا ان کی پالیسیز اور ان کی بیوقوفی کی وجہ سے. تو کشمیری تو کھڑے ہو گئے ہیں سر، سلام ہے ان کو. کیونکہ لوگ تو پہلے یہ سمجھتے ہوتے تھے نا کہ یہ ہماری فوج ہے، یہ ہمارے لیے کھڑی ہوگی، ہمارے لیے لڑے گی. ان لوگوں سب کو، ویسے تو پوری قوم کو اندازہ ہو گیا کہ یہ صرف جرنیل جو ہے نا، جو اوپر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، یہ صرف اپنے مفاد دیکھتے ہیں، ان کو نہ پاکستان کا ہے نہ کشمیریوں کا ہے. تو اب یہ جس طریقے سے یہ کھڑے ہوئے ہیں، آئی تھنک پورے پاکستان کو ہوپ فلی سے موٹیویشن ملے گی. ایم پریٹی شور کہ جو دوسری سائڈ کا کشمیر ہے، سر انڈین سائڈ کا موٹیویشن بھی کشمیر ہے. ملے گی، لیکن آپ نے کشمیریوں کو جس طرح ٹریٹ کیا ہے نا وہ بھی تو دیکھیں نا آپ. پورے پاکستان میں، پوری بیوروکریسی میں، اسلام آباد میں یہ کہا جاتا تھا کہ جی کشمیر کی حکومت جو ہے نا وہ ایک اسلام آباد کا جوائنٹ سیکرٹری چلاتا ہے. کشمیر افیئرز کا ہے یا ہوم افیئرز کا ہے یا جو بھی ہے، وہ ایک جوائنٹ سیکرٹری ہے. وہ وہاں کا وزیر اعظم، وہاں کا صدر آزاد کشمیر، وہاں کا وزیر اعظم آزاد کشمیر، وہ آ کے اس کے پاس بیٹھے رہتے ہیں صبح سے شام تک، اور سارے کام کراتے ہیں، اور سڑکیں، اور یہ پانی دے دو، یہ بجلی دے دو، یہ کھانا دے دو، یہ سب یہاں بیٹھے کرتے ہیں. اب انہوں نے کہا یہ نہیں ہوگا، یہ اسلام آباد سے ریموٹ کنٹرول سے نہیں ہوگا، ایک جوائنٹ سیکرٹری ہمارا نہیں چلائے گا، ہم خود چلائیں گے. تو اب ان کو سمجھ آئے گی، وقت پڑے گا. اب وہ اپنے رائٹ مانگ رہے ہیں، وہ اپنا وہ انہوں نے راستے انہوں نے بند کر دیے. تو یہ ان کی پوری فوج، آزاد کشمیر ریجیمنٹ اور پتہ نہیں کون سے ڈویژن اور پتہ نہیں کیا کیا، وہ جو فوجیں انہوں نے کھڑی کی ہوئی ہیں وہاں، وہ کسی کام کی نہیں ہے. وہاں سے بھاگیں گے، وہ بھاگنا پڑے گا ان کو. کس کے خلاف لڑیں گے؟ ان کے خلاف لڑیں گے یا وہ انڈیا کے خلاف لڑیں گے؟ وہ تو ایسے برے پھنس گئے ہیں کہ جی اب کشمیری اگر اٹھ گئے اپنی پاکستان کی فوج کے خلاف، تو اس سے زیادہ تو میرا خیال ہے انڈیا والے تو پتہ نہیں کیا سوچ رہے ہوں گے. کیونکہ ان کو ڈر یہ ہوگا کہ جی یہ اگر کامیاب ہو گئے تو پھر ہمارے ہمارے کشمیری بھی جو ہے نا وہ زیادہ، اور وہ تو پہلے سے لڑ رہے ہیں اور وہ تو سرنڈر نہیں کر رہے ہیں، ان کو تو بہت زبردست دبایا ہوا ہے. لیکن یہ دونوں مل گئے تو پھر یہ تو بہت بڑی ایک فورس بنے گی، اور ساری دنیا اس خطے پہ ان لوگوں پہ فوکس کرے گی. چائنا، انڈیا، امریکہ، سب اگر ان کو مدد ہوئی تو آ کے مدد بھی کریں گے، بندوقیں ہتھیار بھی دیں گے، اور جو بھی کچھ کریں گے. یہ ایک بڑا کھڑاک بنے گا سر، اور یہ پاکستانی فوج کا ایک بہت بڑا بلنڈر ترین ہوگا یہ. سر اب آپ اندازہ کریں کہ بات یہ کی جا رہی ہے کہ جی پاکستان جو ہے نا وہ ٹو اسٹیٹ سولوشن کے حوالے سے جی کہ اب جی ٹو اسٹیٹ گازر کی سولوشن طرف جو سے. ٹھیک ہے جی ہم. لیکن بات یہ ہے کہ وہ عمران خان صاحب کا بھی ریفرنس دیتے رہے ہیں. لیکن عمران خان صاحب کہتے تھے کہ وہ 1967 والے جو پہلے جی جی سچویشن تھی، جی اب تو کچھ سارے بچا ہی ماڈل. نہیں ہے، اب تو سارا ٹیک اوور کر لیا ہے، اب کہاں سے ٹو اسٹیٹ سولوشن ہے. پھر آپ کو میں ایک بڑی انٹرسٹنگ بات بتاؤں. اس نے نیتن یاہو نے کل ٹرمپ کے ساتھ پریس کانفرنس کی، اس میں کچھ زیادہ نہیں بات کی. اس کے فوراً بعد اس نے ہیبرو کے اندر پریس کانفرنس کی ہے، اچھا، اپنی زبان میں. اپنی زبان میں اپنے لوگوں سے مخاطب ہو کے کچھ اور کہتا ہے. امریکہ کے ٹرمپ کے سامنے کوئی زیادہ بات نہیں کرتا ہے وہ، ٹھیک ہے، ہاں میں ہاتھ ملاتا رہے. وہ کیا کہا انہوں نے انگریزی میں؟ تو سر انہوں نے کہا کہ اس نے، چلو. اس کے ایگزیکٹ ورڈز، دیر ول بی نو فلسطین، یعنی کہ کوئی یہ ٹو اسٹیٹ اچھا، سولوشن وغیرہ کی مطلب ہے ساری وہ بلشٹ ہے یہ. ٹو اسٹیٹ یا کوئی اسٹیٹ، چھوٹی اسٹیٹ بڑی سے سب غائب ہو گئے. انہوں نے کہا کچھ کوئی بھی نہیں. نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے سر. انہوں نے تو اس کے اوپر، اور اگر آپ معاہدہ بھی دیکھیں نا اس کے اندر اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کی گئی ہے. کوئی بات نہیں ہے، وہ تو کلیئر نہیں ہے انہوں بالکل. نے کہا ہے کہ جو غزہ ہے، جو اتنا چھوٹی سی جگہ بچی ہوئی ہے، اس کو بھی آئی ڈی ایف کنٹرول کرے گی سارے کو. یہ آپ نے جو نقشہ لگایا ہوا ہے اس میں 4 نقشے ہیں، گرین، تھوڑا گرین، پھر اور تھوڑا گرین، پھر بالکل غائب. یہ کیا ہے؟ سر یہ 1947 میں یہ فلسطین تھا. اس کے بعد 19 پارٹیشن کے بعد یہ اسرائیل نے آ کے ٹیک اوور کر لیا، تقریباً آدھا ان کے پاس چلا گیا. اب یہ 1967 سے پہلے فلسطین کی یہ گرین والا ایریا ہے اور یہ اسرائیل ہے. اب کی صورتحال یہ ہے کہ یہ سارا کا سارا اسرائیل ہے، اور جو بالکل چھوٹے چھوٹے جو پیچز نظر آ رہے ہیں یہ فلسطین ہے. اچھا، تو یہ اسٹیٹ ہو گیا لاہور سر ابھی تو انہوں نے تو بات ہی نہیں کی ہے نا اس کے اوپر. وہ تو یہ بھی نہیں دینے کو تیار. ٹھیک ہے. ہاں، اور پھر عجیب و غریب قسم کے جو ہے ٹرمپ بیانات دے رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ جو سی سائڈ ویو ہے، یہ مجھے نہیں پتا چلا کہ انہوں نے کیوں دے دیا، یہ تو بڑا زبردست پراپرٹی، وہی باتیں کر وہ رہا ہے. تو اپنے ہوٹل ٹرمپ ٹاور کی دیکھ رہے ہیں نا کہ جی اوپر کمرے 50ویں منزل سے کیا نظر آئے گا. وہ تو اس پہ غور کر رہے ہیں نا. بالکل. اچھا سر اس کے 50,000 لوگ مر گئے، 50,000 لوگوں کو مار دیا، 1 لاکھ لوگوں کو پتہ نہیں کتنے دن میں
انہوں نے پورا کا پورا شہر، یار اب ان کی تصویریں دیکھیں اگر غازہ کی، وہ تو لگتا ہے کہ کوئی ایسا کھنڈر ہے جیسا کہ پتہ نہیں کون سی دنیا کی فوج آ کے اس پہ بم گرے ہیں کہ جی ختم ہو گیا سارا، ہر عمارت جو ہے نا دھڑام دھڑام نیچے گر رہی ہے۔ 9/11 کیا، وہ 15,000 9/11 ہو چکے ہیں وہاں تو۔ کوئی انفراسٹرکچر نہیں، سب کچھ ختم کر دیا ہے، اب یہ صرف باتیں ہیں، آئی تھنک یہ ایونچولی انہوں نے یہ آبویسلی ٹرمپ جو ہے، اچھا ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات ہے سر، کہ کوئی فلسطینی جو ہے نا اس پیس ڈیل کے اندر انوالو نہیں ہے، اس سے کوئی کسی کا اوپینین نہیں لیا گیا ہے۔ جی جب ہاں، جی ہاں، جب آپ کے سامنے حماس کو یہ لے کے آئے ہیں ادھر قطر کے اندر، اس کے اوپر انہوں نے بم پھینک دیا، جی ٹھیک ہے، تو بالکل۔ یہ فلسطینیوں کو تو بالکل بھی انوالو نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ اب حماس کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ انڈر گراؤنڈ ہیں، کسی کا بھی فون ریچیبل، کوئی کہیں پہ آپ ان کو ایکسس نہیں کر سکتے، اینڈ رائٹلی سو۔ تو یہ بس انہوں نے یہ ایک شوشہ چھوڑا ہے یہ۔ نہیں، ایک بات انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کی تھی کہ جی اس میں جو حکومت بنے گی اس میں فلسطینی بھی شامل ہوں گے، لیکن وہ کون سے فلسطینی ہوں گے، کہاں کے ہوں گے، وہ کچھ نہیں پتا۔ وہ سارے بے شمار فلسطینی بھی تو ان کے ساتھ ملے ہوئے مل سر جائیں گے کوئی ٹونی نہ کوئی۔ ٹونی بلیئر ہیڈ ہوگا، نہیں یہ جی ٹرمپ ہاں، اور یہ ٹونی بلیئر جو ہے وہ اس کو ہیڈ کریں گے۔ میں نے اب کیا سنا تھا کہ جی عاصم منیر صاحب اس بورڈ آف پیس جو ہے نا اس میں یہ شامل ہونا چاہتے ہیں۔ اب ہو سکتا ہے کہ جی اس میں اگر ان کو شامل کر لیا جائے تو پاکستان سے ان کی جان چھوٹ جائے، یہاں سے کہے جاؤ نکلو تو وہاں جاؤ۔ آپ کو یہ بھی انٹرسٹنگ بات بتاؤں، آج ٹرمپ کا کیا بیان آیا ہے اس پہ؟ جی وہ کہتا ہے کہ وہی آپ کی والی بات کہ بہت زیادہ لوگ اس کے اندر جو ہے نا انوالو، اس کا حصہ انٹرسٹڈ ہے، بننا چاہتے ہیں۔ بالکل۔ وہ تو پہلے انہوں نے کہا تھا نا، اور اس میں میری جو انفارمیشن تھی کہ جی اب یہ عاصم منیر صاحب اس میں وہاں جانا چاہتے ہیں۔ ہوں، اب وہاں وہ راحیل شریف صاحب تو سعودی عرب میں بیٹھے ہیں، یہ فلسطین میں بیٹھیں گے۔ پاکستانی فوج کی بلے بلے ہوگی، ہر جگہ پاکستانی جنرل جناب کنٹرول میں، کام کخ بھی نہیں ہوگا اور سب نوکری کریں گے بس۔ ہوں۔ تو بارہ سر یہ ایک آرٹیکل، ہماری جان چھوٹ جائے یار ان سے، وہ جائے فلسطین چلے جائیں، چلے ٹھیک۔ فلسطینی اسرائیل میں رہیں گے، اسرائیل میں ہی ہے، فلسطین میں اسرائیل کہاں کی رہیں گے؟ خدمت کر چلے یار، جا کے انہیں کی خدمت کر لیں باہر۔ ہاں ٹھیک ہے، سر، یہ ایک آرٹیکل ہے عاصم منیر صاحب کے حوالے سے، یہ ایک اسرائیلی آؤٹ لیٹ ہے، اس کا نام ہے اسرائیل جی جی انسائڈ جی، آؤٹ میں ڈاٹ دیکھا، کام ٹھیک ہے جی۔ جی بالکل۔ یہ پچھلے کوئی 30 سال سے چل رہی ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر آرٹیکل آیا ہے، عاصم منیر اے نیو ایرا آف اوپن سپورٹ فار اسرائیل، ٹھیک ہے۔ اب یہ پچھلے 2 دن سے سوشل میڈیا کے اوپر سرکولیٹ کرتا رہا ہے، آج پاکستان میں اس کو بلاک کر دیا گیا ویب سائٹ کو۔ جی ہاں، اور کرتے ہیں وہ تو، مطلب پروپیگنڈا کیا؟ لوگوں نے تو پڑھ لیا، وہ لوگوں کو تو اویلیبل ہے۔ مطلب ہے وہ چور ہے نا جی، چوری چھپانے کے لیے انہوں نے بلاک کر دو یار پاکستانی، اور پاکستانی جنہوں نے پڑھنا تھا آلریڈی پڑھ لیا، ان کو سمجھ میں آ گئی، انہوں نے ریکارڈ بھی رکھ لیا، وہ کاپی بھی رکھ لی ہوگی، اب آپ کیا بلاک کر رہے ہیں، کریں چلے۔ سر اسحاق ڈار، یعنی کہ اب یہ بندہ جو ہے نا اتنا بڑا نوٹنکی ہے، ہر وقت اسلام کی باتیں کرتا رہتا ہے۔ آج اس کا بیان سنا ہے آپ نے، کیا کہا ہے اس نے؟ جی جی، اللہ ہم تعالیٰ اسلام کو کی راضی خدمت کر رہے کرنے ہیں، کے بولے لیے اس کی خدمت۔ اسلام کو اس کو اسرائیل کو تسلیم کرنے لگے ہیں ہم، یعنی کہ یہ جو ڈیل ہوئی ہے نا اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے، آپ اندازہ اللہ کریں۔ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے ہم یہودیوں کو مسلمان بنائیں گے یا پتہ نہیں کیا کریں گے، چلو یہ کریں گے۔ انبلیو یا سر، یہ ان لوگوں کی سر صورتحال یہ یہ ہے۔ بیوقوف بنا بنا کے لوگوں کو، اب یہ جو کچھ وہاں پہ کر رہے ہیں وہ کر لیں، مجھے تو سمجھ نہیں آتی ہے پاکستان کے اندر یہ کس طرح کنٹرول کریں گے حالات کو، سر یہ سمجھائیں۔ وہ تو وہاں تو پاکستان کے جو اندر باتیں سر، کر رہے ہیں پاکستان کے اندر تو کوئی حالات ہی نہیں بن رہے ہیں نا، لوگ تو وہ کہتے ہیں بس ٹھیک ہے غلامی میں ہم کوئی نہیں زندگی گزار دیں گے ہم، یہی صورتحال ہمیں تو نظر آ رہی پاکستان میں۔ کشمیری کھڑے ہو، کشمیری کھڑے ہو گئے، بلوچستان کے لوگ کھڑے ہوئے ہیں۔ آج بھی انہوں نے کسی ایک جگہ پہ جو اس کی ویڈیوز بھی آ گئی ہیں کہ جی بم پھوڑے انہوں نے مار دیے، پتہ نہیں کتنے۔ KPK میں خیبر میں جو ہے نا ان کی ٹرک نہیں چل سکتے، سڑکیں بند ہیں، کرفیو لگانا پڑتا ہے ان کو۔ قبائلی علاقے میں لوگ تیار نہیں ہیں، وہاں کی خبریں کوئی نہیں آتی، وہاں وہ کیا بم دھماکے ہو رہے ہیں، ڈرون حملے ہو رہے ہیں۔ یہ اندر کا اگر کنٹرول نہیں کر سکتے تو یہ باہر کو تو چھوڑ دینا، یہ تو کرائے کے ٹٹو بھیج دیں گے، جتنے بھی چاہے وہ بھیج دیں گے، وہ اپنا جو بھی کریں۔ پاکستان میں کیسے کنٹرول کریں گے؟ اور یہ دنیا کو کیسے بتائیں گے کہ جی ہمارا کنٹرول ہے پاکستان میں اور پاکستانی عوام اس کے ساتھ ہیں؟ اور یہ جس دن ہٹیں گے تو اس دن یہ ساری پالیسی چینج نہیں ہوگی۔ ہم۔ یہ تو کچھ ان کو پتہ ہی نہیں چل رہا، سمجھ ہی نہیں آ رہی، اور اور لگے ہوئے ہیں آپس میں لڑائیاں کرانے کے لیے اور جھگڑے کرانے کے لیے، اور ساری ISI جو ہے نا وہ لگی ہوئی ہے کہ جناب وہ
पीटीआई में लड़ाई करा दो, आपस में लड़ाई करा दो, लीडरों में और उनकी बहनों में लड़ाई करा दो, मतलब ये इनका काम रह गया यार, और सर क्या। सर, अब आप अंदाजा करें उससे, इसी इसी बात को आपकी को आगे लेके चलते हैं, गंडापुर साहब के बारे में भी क्विकली बात कर लेते हैं। आप अच्छा, हाँ अंदाजा जी, हाँ, करें, वो गणेशपुर साहब ने भी आज अपना एक बयान रखा है। यानी कि यार कोई बंदा कोई बात ऐसी करे जो बिलीवेबल हो। कहते हैं कि देखिए, कहते जो हैं कि बंदा, अलीमा जो खान साहिबा जो हैं वो मिलिट्री के साथ, उसकी एस्टेब्लिशमेंट के साथ, मिलिट्री आईएसआई के इंटेलिजेंस साथ वाले लगी उनको हुई। सपोर्ट कर रहे हैं, ये बात उन्होंने बाकायदा वीडियो पे की है, मैंने सुनी है। ये बात उन्होंने करके इमरान खान से और पीटीआई से अपने सारे ताल्लुक वाल्लुक जो है ना उन्होंने तोड़ लिए। अब वो उन्होंने अपनी किश्तियां जला दी। अब उनके पता लग गया है कि जी अब मैंने वजीर आला नहीं रहना पीटीआई का। अब मैं फौज के साथ मिलके जितने दिन बैठा रहूंगा, बस उतने दिन बैठा रहूंगा। जिस दिन इमरान खान का बस चलेगा और उन्होंने ऑर्डर दे दिया या उनके लोगों ने, तो मैं तो, मेरी तो छुट्टी है। तो वो उन्होंने तो पीटीआई छोड़ के फौज ज्वाइन कर ली है। मेरा तो बिल्कुल सीधा सीधा ये एनालिसिस भी है, और मुझे नजर आ रहा है कि जी अब इसके बाद इमरान खान उनको, आप जरा ये सोचें कि अगर कोई मरियम के बारे में या कोई और बिलावल के बारे में या उनकी जो बेटी है उनके बारे में कोई ये बयान देता, तो ये क्या करते, नवाज शरीफ क्या करते, वो क्या करते, वो क्या करते कि जी ये सब उनसे हमारे खिलाफ, लीडर के खिलाफ जाकर फौज से, ये एमआई से मिल गए, ये आईएसआई से मिल गए, ये लोग 2 मिनट में निकाल देते। लेकिन इमरान खान अभी, मैं उनको, मुझे कहना चाहिए कि बड़ी अच्छी बात है कि उन्होंने कुछ जल्दी में रिएक्शन नहीं दिया कि जी फौरन इनको हटाओ या फौरन इनको निकालो। ये वो अभी सोच रहे हैं कि जी किस तरीके से करें, आराम तरीके से करें, कि अपने लोगों को मोबिलाइज करके और फिर उनसे कहें कि जी, इनको कहें कि जी अब आप साइड पे हो जाएं, अब आप हमारे लिए एक्सेप्टेबल नहीं है। और यही होगा मेरा ख्याल है, थोड़े दिन में ये बाहर होंगे। वो अब उनके साथ जितने लोग हैं, कोई मेरा ख्याल है लोग वो उनके साथ नहीं होंगे हम्म। के चले। सर ये बात अब पता इनका सर इनका बात पता हशर, है क्या इनका है हशर मेरा ख्याल है इनका हशर क्लियर हो गया। ही इज नो मोर पीटीआई। सर हुआ ये ना कि अब जैसे ही ट्रम्प ने ये मिडल ईस्ट गजा का जो प्लान है अनाउंस किया है, पीस प्लान जो अपेरेंटली कहते हैं पीस है, तो उसके फौरन बाद इनको पहले मिलने नहीं दिया जा रहा था, पता नहीं कितने महीनों से अपेरेंटली कह रहे थे कि मैं कोशिश कर रहा हूँ। तो तीन तीन एकदम ये घंटे फौरन की जाते हैं, 3 घंटे के बाद जाते हैं, और जब फिर वापस आते हैं तो पता चलता है कि जी जी एक्सट्रीम डिप्रेशन में, बात नहीं कर रहे हैं, टेलीफोन ऑफ कर दिया, अपने आप को कमरे में बंद कर लिया, ठीक है जी। और फिर उसके बाद उनको जो है ना, उन्होंने सोचा कि यार अब जो है ना मेरा फ्यूचर जो है ना अब इधर नहीं है, मैं इस तरीके से मेरा नहीं चल ख्याल है सकता। उन्होंने अपना नाता तोड़ लिया। उन्होंने कहा अब इनके साथ नहीं चल सकता, क्योंकि उन्होंने, इमरान खान ने तो सीधी सीधी झाड़ पिलाई होगी ना। वो तो बात तो रोकते नहीं है। तो उन्हें उन्हें समझ आ गई, यानी कि अपना पॉलिटिकल कैरियर कैरियर जो है एंड कर लिया। ये चैप्टर खत्म हो गया। अब लोग इनको निकाल दें, जितनी जल्दी इनको निकाल दें बेहतर है, मेरा तो ख्याल ये। सर आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग खबर बताऊं। आपको पता है कि यूनाइटेड नेशंस में वजीर आजम साहब ने स्पीच की। अब स्पीच करते हैं और पीछे पता है किस किस्म के लोगों को लेके जाते हैं। आपने देखा होगा कि अक्सर नवाज शरीफ के घर के बाहर जो है ना गुल्लू बट घूम रहे होते हैं, ठीक है। जी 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 जी, और लोगों जब तो आप मशहूर है। उनका मुंह खुलता है ना, जब वो कोई एक लफ्ज निकालते हैं, तो आपको पता चल जाता है कि वो किस लेवल के गंदी तरीन गलीज किस्म की जबान इस्तेमाल करते हैं। और आपको ये भी पता चल जाता है कि उनकी एजुकेशन कितनी है, यानी कि सारे के सारे जो नहीं होते गुंडे मवाली टाइप के वो और लोग, सड़क सड़क चाप डंडा मार सड़क टाइप चाप। के लोग होते हैं, हाँ। सर इन बिल्कुल। लोगों को ये लेके गए हैं उधर यूनाइटेड नेशन के अंदर। आप अंदाजा करें पाकिस्तान की, यानी कि इतनी एम्बैरेसिंग, एज अ पाकिस्तानी जो है ना एम्बैरेसिंग फीलिंग है। अब वो शहबाज शरीफ वहां पे तकरीर कर रहा था, ये वहां पे यूनाइटेड नेशन के अंदर बैठे नारेबाजी कर रहे थे। शहबाज शरीफ जिंदाबाद, है जी, वाह। यूनाइटेड नेशन का कोई डिकोरम होता है वहां पर? वहां पर तो बिल्कुल आपने तरीके से चलना होता है। और आप ये जी। पिक्चर जो है ना उसकी मंजर आम कर ऊपर आई हुई है, आप देख सकते हैं जो सिक्योरिटी के लोग पीछे बैठे हुए हैं, और दूसरी रो के अंदर जो लोग बैठे हुए हैं वो इनकी तरफ देख रहे हैं, दे आर शॉक्ड बेसिकली कि हाउ कैन समवन डू दिस। यानी कि आपकी थोड़ी सी भी बेसिक भी तालीम होती है उनको ना। उनको बाहर निकाल दिया होगा या निकाल देंगे, और अगली दफा नहीं आने देंगे, यही होगा और क्या। सर वजीर आजम की तकरीर के दौरान नारे अक़वाम मुत्तहिदा के सिक्योरिटी हुक्काम ने नोटिस ले लिया इस बात का कि भाई ये क्या, तुम किन लोगों को साथ लेके आए थे। अच्छा, फिर उसके बाद एक बड़ी तो इंटरेस्टिंग फिर बात हुई है सर, बड़ी ही इंटरेस्टिंग बात हुई है। शहबाज शरीफ जो है ना, उसने
آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس نے جو ہے نا تقریر جب کی ہے نا، انہوں نے جو جسچرز وغیرہ بھی جو ہے نا وہ بھی عمران خان کی کاپی کرنے کی کوشش کی ہے، یعنی کہ انہوں نے جی پورا جی اس جی کو تیاری کی، وہ جسچرز جو ہیں وہ سارے وہ بھی سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہے ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہوا، کوئی بندہ جینون بندہ ہوتا ہے نا، دل سے بات کر رہا ہوتا ہے تو اس کو دیکھتا بھی ہے لوگ، اس کو دیکھنا اتنا مشکل ہوتا ہے، میرے سے تو دیکھا نہیں جاتا۔ تو اب آپ پاکستان کا وزیر اعظم یونائٹڈ نیشن میں تقریر کرتا ہے، 25 کروڑ کا ملک ہے، صرف 1.5 لاکھ ویوز ہوتے ہیں اس کی ویڈیو کے اوپر، ٹھیک ہے سر؟ اور پھر کیا ہوتا ہے کہ اچانک کل کیا ہوتا ہے جی، وزیر اعظم صاحب کا جو ہے نا پیج شہباز ڈپلومیسی کے نام سے انہوں نے کیا ہوا ہے، وہ خبر دیتے ہیں کہ جی یوٹیوب پر شہباز شریف کی سپیچ کو 1 ملین بندے نے دیکھا ہے، ٹھیک ہے؟ او اچھا یعنی کہ یہ کبھی ہوا ہے میرے خیال میں، کوئی شہباز شریف کی میرے خیال میں کوئی ایسی ویڈیو ہوگی نہیں جس کو 1 ملین بندے نے وہ آج تک۔ روبوٹس اور بوٹس جو ہوتے ہیں نا، وہ جو ٹیکنیکل میکینیکل جو ہوتے ہیں، وہ روبوٹس اور بوٹس انہوں نے دیکھا ہوگا، بالکل ہو سکتا ہے، ہاں نہیں سر، پھر خرید اس لیں کے اب بعد تو، جتنے اس کے بعد پیسے ہوا خرید کیا، پھر لوگوں نے پکڑ لیا جتنے لوگوں نے پیسے کس طرح خرچ پکڑا، کریں زیادہ آ جائیں گے۔ لوگوں نے اسکرین شاٹ شیئر کرنا سٹارٹ کر دیے کہ جب آپ یوٹیوب اگر آپ پاکستان میں یوز کر رہے ہیں نا، تو جی آپ کو ایڈز آتی ہیں بیچ میں، اور ایڈز پتہ کس کی آ رہی تھی؟ شہباز شریف کی سپیچ کی، تو ایڈ انہوں نے پھر دیے تو پیسے خرچ کیے، اسپانسرڈ اور پتہ نہیں کتنے لاکھ لگا دیے ہوں گے اور کیا۔ سر اس کے اوپر پتہ میرے خیال میں لاکھوں، 40-50 لاکھ روپے تو لگا ہوگا جتنے انہوں نے ویوز اکٹھے کیے ہیں ایک دن تو کے لگا اندر۔ ہوگا یار، یہ چھوٹے چھوٹے لوگ ہیں، اپنے اپنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اور چھوٹی چھوٹی ان کی خواہشیں، اصل کام تو کر نہیں سکتے، یہ اسی طرح کے کام کر کے سمجھتے ہیں ہم لوگ، ان کی بیٹی جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ یہ میری تصویر آ گئی، وہ کچرے کا جو ٹرک ہے اس پہ بھی تصویر آ گئی تو وہ بھی بڑی کمال کی بات ہو گئی، جناب میں کچرا اٹھا رہی ہوں پنجاب کا، چلے اسی طرح خوش ہیں یہ لوگ، کیا سر کریں۔ اتنی اتنی ڈرامے بازی کرتی ہیں، اور یا تو ہو نا کہ دیکھیں سر، جب آپ کو سارے لوگ 25 کروڑ لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں نا، اور اپنی آبزرویشن بھی دے سکتے ہیں، آپ ان کو بیوقوف نہیں بنا سکتے ہیں، مے بی ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے آپ آج کوئی جی ان باتوں سے اب کون بیوقوف بنتا ہے، یعنی سب کہ کو وہ دنیا بھر کا پتا ہے کیسے۔ اتنی عجیب و غریب قسم کی حرکتیں کرتی ہیں۔ بہرحال سر، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم شاہین صاحب۔ تھینک یو ویری مچ جی، بہت شکریہ